أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. صدق الله العظيم. ترجمہ یہ ہے، اور ان کفار کی یہ حالت ہے کہ جب ان کے سامنے ہماری آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم نے سن لیا، اگر ہم ارادہ کریں تو اس کے برابر ہم بھی کہلاویں، یہ تو کچھ بھی نہیں صرف بے سند باتیں ہیں جو پہلوں سے منقول چلی آ رہی ہیں. اور جب ان لوگوں نے کہا کہ اے اللہ، اگر یہ قرآن آپ کی طرف سے واقعی ہے تو ہم پر آسمان سے پتھر برسائیے یا ہم پر کوئی دردناک عذاب واقع کر دیجئے، وَإِذْ قَالَ اللَّهُمْ، یہ پیچھے وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا، یہ مشرکین کا شکوہ ہے، اور درحقیقت اس میں ضدی لوگوں کے عذاب کے مستحق ہونے کا سبب بھی بیان کیا گیا ہے. یعنی جب ان کو اللہ تعالیٰ کی آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی تو ان میں سے بعض ایسے بھی تھے کہ جو یہ کہنے لگے، جی لو نشاء لقلنا مثل هذا، جی اگر ہم چاہیں تو ہم بھی ایسی بات کہہ سکتے ہیں. حالانکہ ان کی یہ بات غلط تھی، کیونکہ قرآن مجید میں جو انبیاء کے قصے یا دیگر گزشتہ اقوام کے قصے منقول ہیں وہ عبرت اور نصیحت کے لیے ہیں، جیسے دوسری جگہ ذکر ہو چکا ہے لقد کان فی قصصہم عبرۃ لاولی الالباب، سورہ یوسف کے اخیر میں ہے، کہ انبیاء کے قصوں میں عقل والوں کے لیے عبرت اور نصیحت کی باتیں ہیں. اور ان لوگوں نے، جنہوں نے یہ کہا لو نشاء لقلنا مثل هذا، کہ اگر ہم چاہیں تو ایسی بات کہہ سکتے ہیں، جی یہ تو پرانے قصے کہانی ہیں، ان ظالموں کو اور کم فہموں کو یہ پتہ نہیں چلا کہ قرآن محض قصوں اور کہانیوں کی کتاب نہیں ہے. جی تو انہوں نے یہ سمجھ لیا کہ یہ بھی قصے کہانیوں کی کتاب ہے، لہٰذا ہم بھی ایسا کہہ سکتے ہیں. تو بہرحال اس آیت کا یہ ایک مختصر مطلب تھا. تو در حقیقت ان آیات میں کفار قریش کے تمرد اور عناد اور ان کے متکبرانہ دعوے اور احمقانہ اقوال و عادات کا بیان ہے، یہ جو دو آیتیں پڑھیں گے، جس سے مقصود ان کی مذمت اور شناعت اور ان کے عذاب کے مستحق ہونے کو بیان کرنا ہے کہ یہ لوگ اپنے جہالت اور ضد و عناد اور بری عادات کی بنا پر اس قابل ہیں کہ ان کو سخت عذاب دیا جائے. چنانچہ پہلی آیت میں یہ بتلایا جا رہا ہے کہ جب ان کے سامنے قرآن کی آیتیں پڑھی جاتی، وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا، تو تکبر کی بنا پر کیا کہتے تھے، لو نشاء لقلنا، لقد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا، او جی ہم نے سن لیا تمہارا قرآن، یہ قرآن ہے ہی کیا، جی کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے اس میں تو اگلے لوگوں کے قصے کہانیوں کے سوا اور ہے کیا، جی ان هذا الا اساطیر الاولین، تو لو نشاء لقلنا مثل هذا، اگر ہم چاہیں تو ہم بھی ایسا ہی کلام بنا ڈالیں. تو یہ کس نے کہا؟ تو مفسرین یہ رقم فرماتے ہیں اپنے تفسیروں میں کہ یہ آیات اصل میں نظر ابن حارث مشرک کے بارے میں نازل ہوئی ہیں، جو ملک فارس اور حیرہ سے اور اس طرح دوسرے قریب کے ملکوں سے رستم اور اسفند یار کی داستانیں سنایا تھا، تو جہاں بیٹھتا وہیں لوگوں کو یہ قصے وغیرہ سنایا کرتا تھا، اور یہ کہتا تھا کہ جیسے قصے تم کو محمد سناتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ویسے ہی قصے میں بھی تم کو سناتا ہوں، تو ان کا کلام ہے ہی کیا، اگر میں چاہوں تو ویسا کلام ہی بنا لوں. حالانکہ یہ اس کی کیسری کذب بیانی تھی، جھوٹا تھا،
جی وہ حق کو ویسے جھٹلا رہا تھا، کیونکہ قرآن پاک نے تو مکی اور مدنی صورتوں میں بار بار بمبانگ دہل یہ اعلان کیا ہے جی، بلکہ تمام دنیا کے جن و انس کو چیلنج دیا ہے جی کہ جس کو قرآن کے کلام الہی میں شک و شبہ ہو تو اس کی مثل لے آئے جی، قل ان اجتمعت الانس والجن علی ان یاتوا بمثل هذا القرآن لا یاتون بمثلہ، فرمایا جن و انسان سارے ہی جمع ہو جائیں اور اس قرآن کا مثل لانے کے لیے وہ اکٹھے ہوں تو فرمایا لا یاتون بمثلہ ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا، قرآن کا مثل وہ کبھی نہیں لا سکتے چاہے وہ ایک دوسرے کے مددگار کیوں نہ بن جائیں، سب مل کر بھی کوشش کریں تو قرآن کا مثل نہیں لا سکتے۔ پھر ساتھ یہ بھی فرمایا جی بعض موقعوں میں کہ اگر پوری کتاب قرآن کے مثل تم نہیں لا سکتے تو لا کیسے سکتے ہو، تو کم از کم فتو بعشر سور مثلی، دس صورتیں لے آؤ اس جیسی، لیکن جب دس صورتیں نہیں تو فرمایا چلو فاتو بصورت من مثلی، یعنی مطلب یہ آخر میں یہ بھی فرمایا کہ اچھا دس نہ صحیح تو ایک ہی صورت وہ بھی فاتو بصورت، چھوٹی سی صورت، وہاں تنوین تقلیل کے لیے مفسرین لکھتے ہیں یعنی چھوٹی سی، یعنی بصورت قصیرت، ایک چھوٹی سی صورت بنا لاؤ، لیکن نہیں بنا سکے، تمام عرب و عجم ایسا نہ کر سکے اور قرآن جیسی فصیح بلیغ کلام سے سب عاجز رہے، تو یہ نظر ابن حارث ویسی بکواس کر رہا تھا جی، اس نے سوچا ہی نہیں ہے یا حقیقتاً ویسے جھوٹ بول رہا تھا، دل سے وہ بھی جانتا تھا کہ میں قرآن کی مثل نہیں بنا سکتا، لیکن بس لوگوں کو کیا ہے پیچھے ہٹانے کے لیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے متنفر کرنے کے لیے، قرآن سے متنفر کرنے کے لیے یہ بکواس کر رہا تھا، لو نشاء لقلنا مثلا ھذا، اگر ہم چاہیں تو ہم بھی ایسا بنا سکتے ہیں۔ دوسری آیت ہے وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ، یہ در حقیقت علت ہے، جیسے علل چل رہے تھے پیچھے کہ انفال کا حکم کیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق ہی ہوگا، جیسے اللہ تعالیٰ چاہیں گے جی ویسا ہی ہوگا۔ تو مشرکین نے یہ دعا کی تھی جی کہ اے اللہ اگر یہ قرآن حق ہے تیری طرف سے جی، تو پھر ہماری طرف سے ہمارے اوپر آسمان سے پتھر برسا کر یا کسی دوسرے طریقے سے کیا ہے عذاب دردناک میں ہمیں مبتلا کر دے۔ تو چنانچہ مشرکین خود اپنے منہ سے عذاب کا مطالبہ کر کے مکہ سے نکلے تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے بدر میں ان پر منہ مانگا عذاب نازل کر کے ان کو مغلوب اور مقہور کیا اور فرمایا اے مومنوں تم کو غالب کیا، اس لیے اب انفال کی تقسیم اللہ ہی کے حکم کے مطابق کرو۔ تو یہ وجہ اس میں بیان کی گئی۔ تو اصل میں کفار قریش کا یہ جو قول ہے جی ان کا ھذا ھو الحق من عندک، تو یہ بھی در حقیقت بڑا کیا ہے برا ہی قول ہے، بری دنیا ہے ٹھیک ہے، کہ واقعی اگر یہ قرآن حق اور یہ دین حق ہے جس کے ہم اتنے دنوں سے اور اس قدر شد و مد سے تکذیب کر رہے ہیں، تو اس کے جھٹلانے کا نتیجہ یہ ہونا چاہیے تھا کہ ہم پر آسمان سے پتھر برستے اور دردناک عذاب ہمارے اوپر ٹوٹ پڑتا، مگر جب ایسا نہیں ہوا تو اس کے معنی یہ ہیں کہ نہ یہ قرآن حق ہے نہ یہ دین حق ہے نہ من جانب اللہ ہے۔ تو یہ دعا بھی کر رہے تھے اور اس کے علاوہ یہ باتیں بھی کرتے تھے کہ قرآن اگر حق ہوتا تو ہم پر پتھروں کی بارش ہو جاتی، سب کچھ ایسا ہوتا، لہذا یہ اللہ کی طرف سے نہیں ہے۔ تو یہ بات بھی اسی مردود نظر ابن حارث نے کہی تھی جس سے مقصود قرآن کے معاذ اللہ باطل ہونے پر اپنے یقین کا ظاہر کرنا تھا۔ اور پھر نظر ابن حارث کا اور اس کے ساتھ ابو جہل نے بھی یہ دعا کی تھی جی، جب مکہ مکرمہ سے یہ نکلنے لگے تھے بدر کے موقع پر، تو ابو جہل نے یہ کہا تھا اللہم ان کان ھذا ھو الحق، اس طرح نظر ابن حارث نے بھی یہ دعا کی تھی۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے ان کی یہ دعا قبول کر لی، نظر ابن حارث بدر کے دن گرفتار ہوا اور بھوکا پیاسا رکھ کر اس کی گردن مار دی گئی، اور ابو جہل نے بھی اسی طرح کہا تھا، وہ بھی بدر کے دن ذلت اور رسوائی کے ساتھ مارا گیا، ختم ہو گیا، اور ایک کنویں میں اس کی لاش پھینک دی گئی۔ تو ان دونوں کا برا حال ہوا ہے۔ تو یہ انہوں نے مانگا تھا وہی ہوا۔ تو بہرحال ان کی عقل نہیں تھی، اگر ذرا بھی ان کی عقل ہوتی تو یہ دعا کرتے کہ اے اللہ اگر یہ دین حق ہے اور تیرے پاس سے آیا ہے
تو تو ہم کو ہدایت دے دے. یہ تو جاہلانہ بات ہے کہ اگر یہ حق ہے تیری طرف سے تو ہم پر پتھروں کی بارش برسا دے جی, یا ہمیں دردناک عذاب میں مبتلا فرما دے. یہ دعا کر رہے ہیں. تو ان کو چاہیے یہ تھا کہ ہدایت کی دعا کرے کرتے اور اس کے اتباع کی دعا کرتے کہ یا اللہ اگر حق ہے تو ہمیں اتباع کی توفیق دے دے جی. تو یہ احمقانہ دعا انہوں نے کی. تو یہ الگ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عذاب ان پر نازل نہیں کیا تھا اس سے پہلے پہلے جی, بدر میں نازل ہوا. تو بہرحال یہ اللہ تعالیٰ کی حکمتیں ہوتی ہیں جی, جس کی وجہ سے عذاب میں کیا ہے جلدی نہیں کی گئی. اللہ تعالیٰ جلدی گرفت کرتی نہیں ہے جی, بلکہ اللہ تعالیٰ کا قانون تو یہ ہے کہ عذاب جلدی نہیں دیتے, موقع دیتے ہیں, مہلت دیتے ہیں تاکہ لوگ کیا غور و فکر کر لیں, سمجھ لیں جی. اور اگر نہیں سمجھتے تو پھر اس کے بعد گرفت آتی ہے, لیکن پھر کیا ہے ان اخذہ علیم شدید جی. اس کا شعر کسی نے فارسی میں کیا ہے, تو غرہ مشو بر حلم خدا دیر گیرد سخت گیرد مرترا جی, کہ تمہیں اللہ تعالیٰ کے حوصلے پر کیا مغرور نہیں ہونا چاہیے, دھوکے میں نہیں پڑنا چاہیے. وہ پکڑے گا تو دیر سے, لیکن جب پکڑے گا جی تو پھر اس کی پکڑ بڑی سخت ہے جی. دیر گیرد سخت گیرد مرترا, دیر سے پکڑیں گے لیکن پکڑیں گے تو بہت شدت سے ہی پکڑیں گے. تو ان جاہلوں کو اس کا پتہ نہیں تھا, اس لیے اس قسم کی دعائیں کر رہے تھے. تو بہرحال اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح دین سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور دنیا اور دین میں اپنے عذاب سے ہمیں محفوظ رکھیں, اور امت مسلمہ اور اسلام کو سربلندی عطا فرمائے, کفر شرک و ذلیل و خوار فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.